In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, my dear students, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आया, भाई हमें कुछ इम्पोर्टेंट बता दें जो कम इम्पोर्टेंट हो, मतलब क्वेश्चंस की तादाद कम हो और मैक्सिमम पेपर में लगे। तो उनके लिए मैंने बनाए हैं आंसर के साथ, नोट के साथ। और जिनका ये क्वेश्चन है सर उर्दू में भी दे दें आप हमें, तो मैं साथ में उर्दू में ट्रांसलेशन करूँगा। एक थोड़ी सी जहमत आप लोगों को ये करना होगी कि आप उसको साथ साथ जो है ना उर्दू में लिखे। बस मैं तफसील से आहिस्ता आहिस्ता आपको उर्दू में भी बताऊँगा, ठीक है। राइट एनी 5 राइट्स एंड ड्यूटीज़ ऑफ ए सिटीजन, इसका क्वेश्चन उर्दू में बनेगा। शहरी के 5 हुकूक़ और फ़राइज़ लिखे। अच्छा, इसका आंसर आप इस तरह लिखिए। राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच, आज़ादी इजहार राय का हक़। राइट टू एजुकेशन, तालीम हासिल करने का हक़। राइट टू वोट, वोट देने का हक़। ड्यूटी टू ओबे द लॉ, कानून की पाबंदी करने का हक़ या कानून की पाबंदी करने का फ़र्ज़। ड्यूटी टू प्रोटेक्ट पब्लिक प्रॉपर्टी, अवामी जो अमलाक है, अवामी अमलाक की हिफाजत करना फ़र्ज़। ये क्वेश्चन 1 हो गया। क्वेश्चन 2 देखें। डिस्क्राइब द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन इन द डेवलपमेंट ऑफ ए कंट्री, तालीम की मुल्क की तरक्की में अहमियत बयान करें। एजुकेशन इम्प्रूव्स ह्यूमन रिसोर्सेज, तालीम इंसानी वसाइल को बेहतर बनाती है। इट लीड्स टू साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस, ये साइंसी और तकनीकी तरक्की का सबब बनती है। इट प्रोमोट्स डेमोक्रेसी एंड अवेयरनेस, ये जमहूरियत और शऊर को फ़रोग़ देती है। इट रिड्यूसेस पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट, ये गुर्बत और बेरोज़गारी को कम करती है। इट स्ट्रेंथन्स द इकनॉमी ऑफ ए कंट्री, ये मईशत को मजबूत बनाती हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है। डिफ़ाइन कल्चर एंड राइट डाउन 5 करैक्टरिस्टिक्स ऑफ द कल्चर ऑफ पाकिस्तान, सकाफ़त की तारीफ़ करें और पाकिस्तान की सकाफ़त की 5 खुसूसियात लिखें। अब कल्चर क्या है, कल्चर की तारीफ़ देखें। कल्चर इज़ द वे ऑफ लाइफ इंक्लूडिंग कस्टम्स, ट्रेडिशंस, रिलीजन, लैंग्वेज, आर्ट्स एंड वैल्यूज़ ऑफ ए सोसाइटी। सकाफ़त एक तर्ज़ ज़िंदगी है जिसमें रस्म व रिवाज, मज़हब, ज़बान, फ़नून और अक़दार शामिल है। करैक्टरिस्टिक्स ऑफ पाकिस्तानी कल्चर, पाकिस्तानी सकाफ़त की खुसूसियात। इस्लामिक वैल्यूज़, इस्लामी अक़दार। हॉस्पिटलिटी, मेहमान नवाज़ी। रिस्पेक्ट फ़ॉर एल्डर्स, बड़ों का एहतराम। सिंपलिसिटी, सादगी। लव फॉर पोइट्री एंड लिटरेचर, शायरी और अदब से मोहब्बत। क्वेश्चन 4 है। व्हाट इज़ द कंडीशन ऑफ लिटरेसी रेट इन पाकिस्तान, उर्दू में पाकिस्तान में शरह ख़वानदगी की हालत क्या है। द लिटरेसी रेट इन पाकिस्तान इज़ लो कंपेयर टू डेवलप्ड कंट्रीज़, पाकिस्तान में शरह ख़वानदगी तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में कम है। इट इज़ इम्प्रूविंग बट स्टिल रिमेंस बिलो 60%, ये बेहतर हो रही है लेकिन अब भी 60% से कम है। रूरल एरियाज़ हैव लोअर लिटरेसी रेट दैन अर्बन एरियाज़, देही इलाक़ों में शरह ख़वानदगी शहरी इलाक़ों के मुकाबले में कम है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो देहाती लोग हैं वहाँ पर शरह ख़वानदगी बहुत कम है, ठीक है। शहरों में फिर भी अभी एजुकेटेड पीपल आपको ज़्यादा मिलेंगे। क्वेश्चन 5 है। राइट डाउन एनी 5 स्टेप्स टू बी टेकन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज इन पाकिस्तान और प्रॉब्लम्स ऑफ इंडस्ट्रीज, या तो प्रॉब्लम ऑफ इंडस्ट्रीज आ सकते हैं या आपके पास डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज आ सकते हैं। तो दोनों का आंसर इंशाल्लाह हम आपको देंगे। सबसे पहले आपको स्टेप्स फॉर द डेवलपमेंट यानी तरक्की के इक़दाम। उर्दू में बोलूँ तो पाकिस्तान में सनतों की तरक्की के लिए 5 इक़दाम या सनतों के मसाइल लिखें, ठीक है। तो देखो स्टेप्स फॉर डेवलपमेंट। प्रोवाइड चीप इलेक्ट्रिसिटी एंड गैस, सस्ती बिजली और गैस फराहम करना। ऑफ़र ईजी लोन्स टू इंडस्ट्रियलिस्ट, सनतकारों को आसान कर्ज़े देना। इम्प्रूव ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, नक़ल व हमल और मवासलात को बेहतर बनाना। इस्टेब्लिश टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर्स, फ़नी तरबियती मराकज़ क़ायम करना। इंश्योर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सियासी इस्तेहकाम को यकीनी बनाना। अब यही क्वेश्चन यूँ भी पूछे जा सकते हैं, प्रॉब्लम ऑफ इंडस्ट्रीज, तो आपने इस तरह लिखना है। लेक ऑफ कैपिटल, सरमाए की कमी, यहाँ पे कैपिटल से मुराद सरमाया, सरमाए की कमी। शॉर्टेज ऑफ स्किल्ड लेबर, हुनरमंद मज़दूरों की कमी। एनर्जी क्राइसिस, यानी एनर्जी क्राइसिस में लोड शेडिंग वगैरह आते हैं। तवानाई बहरान, ठीक है। पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर, नाक़िस बुनियादी ढांचा। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी,
سیاسی عدم استحکام. تو یہ ہمارے پاس کیا ہے کہ ہم کوشچن دونوں صورتوں میں ہیں فائدے اور نقصان. رائٹ اینی 5 ایڈوانٹیجز آف فارسٹ. جنگلات کے 5 فوائد لکھیں. فارسٹ پرووائڈ آکسیجن اینڈ کلین ایئر. جنگلات آکسیجن اور صاف پانی فراہم کرتے ہیں. دے پریونٹ سوائل ایروجن. یہ مٹی کے کٹاؤ کو روکتے ہیں. دے پرووائڈ ووڈ اینڈ میڈیسنل پلانٹس. یہ لکڑی اور طبی پودے فراہم کرتے ہیں. دے ہیلپ مینٹین ایکولوجیکل بیلنس. یہ ماحولیاتی توازن کو برقرار رکھتے ہیں. دے پرووائڈ شیلٹر ٹو وائلڈ لائف. یہ جنگلی حیات کو پناہ دیتے ہیں. کوشچن نمبر 7. نیم اینی 5 منرلس کول نیچرل گیس اینڈ 3 ادرس فون ان پاکستان اینڈ اسٹیٹ دیئر یوزز آلسو. آپ نے کیا کرنا ہے اس پر اردو والوں کے لیے پاکستان میں پائے جانے والے 5 معدنیات اور ان کے استعمال لکھیں. اب ان کے جواب دیکھیں. کول اردو میں لکھیں گے کوئلہ. یوز فار انرجی پروڈکشن اینڈ ان سیمنٹ انڈسٹریز. توانائی پیدا یعنی توانائی پیدا کرنے اور سیمنٹ کی صنعت میں استعمال ہوتا ہے. نیچرل گیس اردو میں قدرتی گیس. یوز فار ڈومیسٹک فیول اینڈ انڈسٹریز. گھریلو ایندھن اور صنعتوں میں استعمال ہوتی ہے. جپسم یوز ان سیمنٹ اینڈ فرٹیلائزر انڈسٹریز. سیمنٹ اور کھاد کی صنعتوں میں استعمال ہوتا ہے. کرومائٹ یوز ان مینوفیکچرنگ اسٹینلیس اسٹیل بنانے میں استعمال ہوتا ہے. سالٹ یوز ان فوڈ اینڈ کیمیکل انڈسٹریز. اچھا نمک خوراک اور کیمیائی صنعتوں میں استعمال ہوتا ہے. کوشچن نمبر 8. رائٹ ڈاؤن 5 کازز آف انوائرمنٹل پولوشن. ماحولیاتی آلودگی کے 5 اسباب لکھیں. تو اس کے آنسر ہے انڈسٹریل ویسٹ, صنعتی فضلہ, اسموک فرام وہیکلس, گاڑیوں کا دھواں, ڈیفارسٹریشن, جنگلات کی کٹائی, یوز آف پلاسٹک بیگز کا استعمال, ڈمپنگ گاربیج انٹو ریورس اینڈ سیز, دریاؤں اور سمندروں میں کچرا پھینکنا. تو یہ ماحولیاتی آلودگی کے اسباب. کوشچن نمبر 9 ہے اور رول فار دی پراسپیرٹی اینڈ پروگریس آف پاکستان ان 5 پوائنٹس. یعنی ہمارا جو کردار ہے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں وہ کوئی 5 پوائنٹ کی صورت میں لکھنا ہے. تو کوشچن اردو میں یہ بنے گا پاکستان کی خوشحالی اور ترقی میں ہمارا کردار. تو جواب یہ ہے بی آنیسٹ اینڈ ہارڈ ورکنگ. ایماندار اور محنتی بنیں. پے ٹیکسز ریگولرلی. باقاعدگی سے ٹیکس ادا کرے. گیٹ ایجوکیشن اینڈ سیپریٹ اویئرنیس. تعلیم حاصل کرے اور شعور پھیلائے. پروٹیکٹ نیشنل ریسورسز. قومی وسائل کی حفاظت کرے. ریسپیکٹ لا اینڈ آرڈر. قانون اور ضابطے کا احترام کرے. کوشچن نمبر 10 دیکھیں. رائٹ ڈاؤن اینی 5 کازز آف سپریشن آف ایسٹ پاکستان. مشرقی پاکستان اس وقت آپ اس کو بنگلہ دیش بول سکتے ہیں. مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے 5 وجوہات لکھیں. اکنامک ڈسپیرٹی, معاشی عدم مساوات, پولیٹیکل ڈسکریمنیشن, سیاسی امتیاز, لینگویج کنٹروورسی, لسانی تنازعہ, ٹھیک ہے زبان بھی تو ملتی نہیں تھی, لیک آف پراپر ریپریزنٹیشن, مناسب نمائندگی کی کمی, ملٹری ایکشن ان ایسٹ پاکستان, مشرقی پاکستان میں فوجی کارروائی. تو ان چیز کی وجہ سے, ان اسباب کی وجہ سے جو مشرق پاکستان ہے وہ مغرب پاکستان سے الگ ہو گیا تھا. رائٹ اینی 5 آبجیکٹیوز آف علی گڑھ موومنٹ اور مجاہدین موومنٹ. ٹھیک ہے, آپ نے اردو میں اگر بولوں تو علی گڑھ تحریک یا مجاہدین تحریک کے 5 مقاصد لکھیں. ٹھیک ہے, تو علی گڑھ موومنٹ کے آبجیکٹیو دیکھیں. سیپریٹ ماڈرن ایجوکیشن امانگ مسلمس. مسلمانوں میں جدید تعلیم کا فروغ. کریٹ پولیٹیکل اویئرنیس. اچھا سیاسی شعور پیدا کرنا. امپروو دی سوشل اسٹیٹس آف مسلمانوں کا جو سماجی مقام ہے اس کو بہتر بنانا. پروٹیکٹ مسلم رائٹس. مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرنا. ڈیولپ انڈرسٹینڈنگ بٹوین مسلمس اینڈ برٹش. مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنا. کوشچن 12 ہے ہائی لائٹ اینی 5 پوائنٹس وچ میک دی کریکٹر آف قائد اعظم محمد علی جناح اے رول ماڈل فار ادرس. قائد اعظم کے کردار کی کوئی 5 خصوصیات جو انہیں دوسروں کے لیے رول ماڈل بناتی ہے وہ آپ نے لکھنا ہے. تو آنیسٹی اینڈ انٹیگریٹی, ایمانداری اور دیانتداری. اسٹرانگ لیڈرشپ, مضبوط قیادت. ٹائرلیس اسٹرگل فار پاکستان کے لیے انتھک جدوجہد. بلیف ان ڈیموکریسی اینڈ لا, جمہوریت اور قانون پر یقین. ریسپیکٹ فار مائنورٹیز, اقلیتوں کا احترام.
Question 13 ہے رائٹ اینی 5 points فرام جناس 14 points. یعنی آپ نے جناح کے کوئی 14 نکات میں کوئی 5 نکات آپ نے بتانا ہے. تو پہلا ہے مسلم شوڈ ہیو سیپریٹ الیکٹوریٹس. مسلمانوں کو علیحدگی انتخاب کا حق دیا جائے. پروٹیکشن آف مائنورٹیز شوڈ بی گارنٹیڈ. اچھا اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے. فریڈم آف ریلیجن شوڈ بی انشورڈ. مذہبی آزادی کو یقینی بنایا جائے. پروونسز شوڈ ہیو آٹونومی. مذہبی اچھا یہ ہو گیا نا. پروونسز شوڈ بی آٹونومی. صوبوں کو خود مختاری دی جائے. ایکول رائٹس شوڈ بی گیون ٹو آل نیشنز. تمام قوموں کو مساوی حقوق دیے جائیں. اس کے بعد یہ بھی پوچھا جائے رائٹ فیو اسٹیٹمنٹس آف قائد اعظم محمد علی جناح. تو اس طرح بھی کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں. تو یہ آخری کوشچن ہے آج کا. موسٹ امپورٹنٹ شارٹ کوشچنس ہے ٹھیک ہے. تو اس میں اس کے کچھ قائد اعظم محمد علی جناح کے اقوال ہم نے بتانے ہیں. پہلا ہے یونٹی فیتھ ڈسپلن. اردو والوں کے لیے اتحاد ایمان تنظیم ٹھیک ہے. پاکستان واز کریٹڈ دا ڈے دا فرسٹ انڈین بیکیم مسلم. پاکستان اسی دن بن گیا تھا جب پہلا ہندوستانی مسلمان ہوا تھا. ورک اینڈ وی آر بورن ٹو سکسیس. کام اور صرف کام اور ہم کامیاب ہوں گے. وتھ فیتھ ڈسپلن اینڈ سیلف لیس ڈیووشن ٹو ڈیوٹی دیر از نتھنگ ورتھ وائل دیٹ یو کین ناٹ اچیو. ایمان نظم اور قربانی سے کوئی مقصد ٹھیک ہے حاصل نہ ہونے والا نہیں. وی اور آل نو پاکستانیز ناٹ بلوچیز پٹھانس سندھیز بنگالیز پنجابیز اینڈ سو آن. ہم سب ایک پاکستانی ہیں. نہ بلوچی نہ پٹھان نہ سندھی نہ بنگالی نہ پنجابی. تو یہ ہے آپ لوگوں کے لیے جو ہے نا جس میں اردو میں جو پیپر دے رہے وہ اردو میں ذرا اس کو لکھنے کی کوشش کریں. باقی انگلش والے جو ہے نا اس کو انگلش میں لکھیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.